बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। आज 18 नवंबर है, हफ्ते का दिन है। बात करेंगे लाहौर में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़ये के हवाले से। आप लोग अक्सर पूछते रहते हैं कि ये जो मुल्ज़िम अफनान है, इसके वालिद का क्या नाम है। इसके वालिद का आज नाम बता देता हूँ आपको आज की वीडियो में। दूसरा, जो अदालती सतह के ऊपर दो डेवलपमेंट्स हुई हैं इस केस में। एक तो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया, वहाँ पे क्या पेश आया वाक़या, समाअत क्या हुई, मुल्ज़िम के वकील ने क्या कहा, मुद्दई के वकील ने क्या कहा, और साथ साथ जो है जमानत बाद अज गिरफ्तारी जो है वो इस मुल्जिम की जो है वो सेशन कोर्ट में दायर की गई थी, और मुल्जिम की वकील की तरफ से वहाँ क्या दलाइल दिए गए, वहाँ पे क्या मामलात हुए, और जमानत बाद अज गिरफ्तारी किन वजूहात की बिना पर खारिज कर दी गई, ये सारी चीज़ें। और साथ साथ जो है सीसीटीवी फुटेज के हवाले से पता चल रहा है कि एक सीसीटीवी फुटेज सामने आई है। उस सीसीटीवी फुटेज में क्या है, क्या सूरत हाल है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। कोशिश करेंगे इस केस के हवाले से जितनी भी डेवलपमेंट्स हैं वो ट्रैवलिंग में होने के बावजूद जो है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो कुछ मेरे पास डेली बेसिस के ऊपर, क्योंकि उसके ऊपर डेवलपमेंट्स हो रही हैं। वज़ीर आला जो निगरान वज़ीर आला हैं पंजाब के, मोहसिन नकवी साहब, वो रफ़ाकत साहब के पास गए, जो इस मकतूल फैमिली के जो है वो सरबराह हैं, जो कि बहुत गम में हैं। उनके साथ हम दिली हमदर्दी भी करते हैं। और उनके पास वज़ीर आला साहब गए, उन्होंने कहा कि जी हम आपको हर हाल में इंसाफ की यकीन दहानी को यकीनी बनाएंगे, इंसाफ की फराहमी को, और सारी सूरत हाल चल रही है। लेकिन साथ साथ ज़ाहिरी बात है कुछ ऐसे भी जिम्मेदारान हैं जिनके हवाले से मजीद जो है हम बात करेंगे वीडियो में कि उनके हवाले से अभी तक कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही। ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में रखेंगे। आपसे वही दरखास्त कि अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे फेसबुक पेज को लाइक नहीं किया, मेरी वीडियोस को लाइक किया करें, शेयर किया करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें, और अपना फीडबैक जरूर दिया करें। आपका फीडबैक मेरे लिए मैटर करता है। मामले की तरफ आते हैं जी। सबसे पहले तो आपको बता दूं, सेशन कोर्ट लाहौर में जो है एडिशनल सेशन जज शाहिद महमूद साहब की अदालत में इस शख्स ने अपने वकील के थ्रू जो है, जो मुल्जिम अफनान है, इसने अपने वकील के थ्रू जमानत बाद आज गिरफ्तारी की दरखास्त दी थी। दरखास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया था कि मुल्जिम जो है वो 18 साल का अभी नहीं है। हादसा जो है वो इत्तफाकी था, जानबूझकर प्लानिंग के तहत हादसा नहीं किया गया। मुल्जिम के वकील की तरफ से ये कहा गया कि जी मुल्जिम को जो है वो 302 का इसके ऊपर जो है वो दफात लगाई गई हैं, तो मुल्जिम को जो है वो जमानत दी जाए। जो मुद्दई के वकील हैं यानी रफाकत साहब के, उन्होंने वहाँ पे कहा कि जी अब तो पुलिस से जब पूछा गया तो पुलिस ने कहा कि अब तो इसमें दहशतगर्दी की दफात लग चुकी हैं, और दहशतगर्दी की जब दफात लग जाए तो ज़ाहिर बात है मुद्दई के वकील का यही मौक़िफ़ था कि दहशतगर्दी की जब दफात लग जाती होती है तो फिर जो है वो नाकाबिल समाअत हो जाती होती है। जो ज़मानत की दरख्वास्त है, तो इसलिए ये ज़मानत की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत है। तो इसके ऊपर जो है अदालत ने रिपोर्ट तलब की, और उसके बाद जो है इसकी ज़मानत की दरख्वास्त जो है वो अभी तक उसके ऊपर जब तक मैं ये वीडियो कर रहा हूँ तो जो है इन्होंने ज़मानत इसकी इस लड़के की नहीं हो सकी। जो ज़मानत की दरख्वास्त थी उसके ऊपर मतलब इसकी ज़मानत नहीं हो सकी, क्योंकि दफात लगी दहशतगर्दी की, तो फिर ज़मानत वाला मामला वहीं पे ही रह गया। अब आते हैं जी, दो और चीज़ें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। आज इसको, जो मुल्जिम है, इसको सख्त सिक्योरिटी में, इस मुल्जिम का नाम अफनान शफकत है और इसके वालिद का नाम शफकत अली है। सकना अस्करी 11 लाहौर के ये रिहायशी हैं। तो इसमें जो है जनाब, इसको आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया था जज अबहर गुल साहिबा के पास, और उसमें यह हुआ कि जी इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में सख्त सिक्योरिटी में मुंह पर कपड़ा डाल के जैसे दहशतगर्दों को पेश किया जाता है उसी तरह पेश किया गया, और अदालत ने जो है इसके ऊपर समाअत की। अदालत ने तफ्तीशी से जो है वो रिपोर्ट तलब कर ली है अगली समाअत के लिए, और इसका 5 दिन का जो है रिमांड मंजूर कर लिया है। पुलिस ने जब ये समाअत हुई उसमें मौक़िफ़ अपनाया कि जी मुल्जिम जो है उसका हमें रिमांड नहीं दिया गया, हमने पहले रिमांड नहीं लिया, अब आप हमें रिमांड दें, हमने मुल्जिम से मजीद तफ्तीश करनी है, तो इसलिए इसका रिमांड दरकार है। जज साहब ने एक मौके के ऊपर कहा कि जरा मुझे चेक तो कराएं, ये अफनान है कौन, कितनी उम्र का लड़का है। तो मुल्जिम का जो वकील है उसने बाकायदा तौर पर जब आपने दलाइल दिए तो उसने कहा कि जी मुल्जिम जो है वो 17 साल का है। मुल्जिम ने वही वाले दलाइल, ज़ाहिर बात है कि जी जानबूझ के नहीं किया। मुल्जिम जो है उसके खिलाफ जो, क्योंकि इसकी उम्र 18 साल नहीं है, तो इसका मामला जो है वो जुवेनाइल कोर्ट में चलाया जाए, बल्कि ये नहीं कि इसके ऊपर उस तरह इसको ट्रीट किया जाए जैसे बड़ी उम्र के या बालिग या 18 साल से बड़ी उम्र के मुल्ज़मान को ट्रीट किया जाता है। तो इस्तदा की गई मुल्जिम की वकील की तरफ से कि जी वही दफात लगाई जाए जिन दफात का हक बनता है
وہ دفعات نہ لگائی جائیں جن دفعات کا اس معاملے میں اس کیس میں جو ہے وہ تعلق ہی نہیں ہے۔ بہرحال انسداد دہشت گردی کی عدالت میں جو ہے پھر جو مدعی کے وکیل ہیں ان کی طرف سے کہا گیا کہ جی اب تو سی سی ٹی وی فوٹیج بھی آ چکی ہے، اس نے وہاں پہ بدتمیزی بھی کی، اس کو منع کیا گیا، اس نے چھیڑا بھی صحیح، اس نے ہراساں بھی کیا، پھر اس نے اپنی پریمیو گاڑی بھی پریمیو ہے، اس نے اپنی پریمیو گاڑی جو ہے وہ اس نے جان بوجھ کر، پریمیو بہت ہیوی گاڑی ہوتی ہے، جن لوگوں نے چلائی ہوئی ہے، جن کے پاس ہے ان کو آئیڈیا ہے، یہ اچھی مضبوط بنی ہوئی گاڑی ہوتی ہے، امپورٹڈ ہوتی ہے، تو خدا نخواستہ یہ اگر کسی لوکل گاڑی کو ہٹ کر لے تو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے، اور وہ ہوا، آپ نے بھی دیکھا کہ جی انہوں نے جب 160 کی سپیڈ پہ ہٹ کیا تو 6 لوگ چلے گئے ان کے۔ بہرحال جی مدعی کے وکیل نے کہا کہ جی یہ سارا معاملہ ہوا ہے تو اس وجہ سے، اور پولیس نے بھی کہا کہ جی ہم نے تفتیش کرنی ہے تو ہمیں اس کا ریمانڈ درکار ہے، تو جج صاحب نے کہا کہ کیا پہلے ریمانڈ جو ہے اس کا لیا گیا؟ تو جو ملزم کا وکیل ہے اس نے کہا جی انہوں نے پہلے ریمانڈ نہیں لیا، یہ اب لینا چاہ رہے ہیں، تو جج صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے ان کو ریمانڈ دے دیتے ہیں، اور 5 دن کا اب اس کا جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ منظور ہو گیا ہے، اور 5 دن کے لیے اس کو پولیس کی اس میں دے دیا گیا ہے، اور پولیس کو کہا گیا کہ اس کی خدمت کریں اور اس سے جو ہے باقی جو چیزیں آپ نے اگلوانی ہیں وہ اگلوائیں، اور ساتھ ہی جج صاحب نے کہا کہ جی آپ جو ہے اس کو اگلی سماعت کے اوپر لے آئیں، اور تفتیشی سے کہا کہ آپ جو ہے رپورٹ بھی ساتھ لے آئیے گا۔ پہلے یہ فیصلہ محفوظ ہوا تھا، بعد میں یہ فیصلہ سنایا گیا تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا، یہ فیصلہ بھی اب اس میں سنا دیا گیا اور 5 دن کا ریمانڈ دے دیا گیا ہے۔ اب ایک اور چیز سامنے آئی ہے وہ ہے اس معاملے کی سی سی ٹی وی فوٹیج۔ پولیس نے مختلف مقامات سے جو ہے اس معاملے کی سی سی ٹی وی فوٹیج نکالی ہے، جیسے آپ کو پتہ ہے ملزم نے خود اپنے بیان میں کہا تھا کہ جی بیریئر لگے ہوئے تھے اور بیریئر کے علاوہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں تھا، پولیس نے ان بیریئر سے اور مختلف مقامات سے سی سی ٹی وی فوٹیج نکال لی ہے۔ اس سی سی ٹی وی فوٹیج میں کیا ہے؟ سی سی ٹی وی فوٹیج میں یہ ہے کہ اس میں واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ جو ملزم ہے اس نے فالو بھی کیا، وہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں نظر آ رہا ہے، گاڑیوں کے پیچھے گاڑی آتی ہوئی، پھر 2 دفعہ گاڑی باقاعدہ طور پہ سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ گاڑی کو ٹرن کر کے، جیسے یہ ہوتا ہے کہ کوئی سلو ہوا، جیسے انہوں نے گاڑی سلو کی، پھر یہ آگے نکل گیا تو اس نے گاڑی روکی، پھر اس نے ٹرن کی، یہ واپس آیا، پھر ٹرن کر کے اس نے گاڑی ان کے پیچھے لگائی، جس سے یہ واضح طور پہ ثبوت ملتا ہے، شواہد مل رہے ہیں کہ یہ ملزم باقاعدہ طور پہ ٹارگیٹڈ ان کے پیچھے ان کا پیچھا کر رہا تھا اور ان کے پیچھے پھر رہا تھا، اور پھر اس نے جو ساری باقاعدہ طور پہ جان بوجھ کر ان کی گاڑی کو ہٹ کیا ہے وہ جو ہے واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے۔ تو اب پولیس کے پاس جو ہے وہ کافی شواہد آ گئے ہیں، اس میں جیسے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جی 302 کی دفعات بھی لگا رہی گئی ہیں، 780 بھی لگا دی گئی ہے، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اس کو سخت سے سخت سزا دلوانے میں جو ہے وہ پولیس اپنا کردار ادا کرے، کیونکہ اب کیس یہ بہت ہائی لائٹ ہو چکا ہے، اور اس کے جو والدین ہیں وہ بھی اب کوشش یہ کر رہے ہیں، پتہ یہ چلا ہے کہ جی وہ کسی طریقے سے جو مقتول کے لواحقین ہیں جیسے رفاقت صاحب وغیرہ ہیں ان سے رابطہ کریں، اور ان سے بھی رابطہ کر کے جو ہے اس معاملے کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن کیونکہ 2 وجوہات، ایک تو اس میں جو ہے معاملہ میڈیا سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ ہم اس کے اوپر بات کر رہے ہیں، اور جب کوئی چیز بات ہونا شروع ہو جائے تو وہ پھر آسانی سے معاملہ سارٹ آؤٹ ہوتا نہیں ہے۔ آپ نے آمنہ اور رئیس والے کیس میں یہ دیکھ لیا ہے کہ وہ معاملہ ابھی تک چل رہا ہے، پولیس جتنی بھی کوشش کرے، جو بھی کوشش کرے کہ معاملے کو دبا لے یا معاملے کو ادھر ادھر کر لے، وہ ہو نہیں سکتا ہوتا جب میڈیا اور سوشل میڈیا اس کے اندر انوالو ہو جائیں، اور اب انوالو ہو گئے ہیں۔ کوشش ہماری بھی یہی ہے، جو حقیقت ہے وہ سامنے آ جائے گی، ظاہری بات ہے کیس جو ہے وہ عدالت میں ہے اور اس میں واضح پتہ چل جائے گا کیا معاملات ہیں۔ پولیس کے ابھی تک کے جو باتیں ہیں، جو ذرائع ہیں، وہ یہی بتا رہے ہیں کہ کیس جو ہے نا وہ پکا ہے، اور جو رفاقت صاحب بتا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ اس نے ملزم نے پیچھا کیا، اس نے آ کے چھیڑا بھی صحیح، پھر منع کرنے کے باوجود رکا نہیں، اور پھر آ کے اس نے گاڑی خود سے ماری ہے۔ تو یہ سارے معاملات اب کھل کے سامنے آ گئے ہیں۔ اب انشاءاللہ اس معاملے کے اوپر مزید بھی جو چیزیں سامنے آئیں گی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں گے۔ تو آج یہ عدالت سے 2 ڈیولپمنٹس تھیں، ایک ضمانت بعد از گرفتاری والا معاملہ تھا، اور ایک جو ہے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں اس کی پیشی تھی۔ میں نے کہا یہ 2 چیزیں جو ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اس انشاءاللہ کیس کو میں فالو کر رہا ہوں، اور کوشش کریں گے کہ مزید پہلے بھی جتنے کیسز تھے اس طرح کی صورتحال کے ساتھ اسی کیس کو بھی ایسے ہی فالو کریں، تاکہ روز آپ کو اپڈیٹ بھی کیا کریں، اور ساتھ ساتھ یہ جو ملزم ہے یا جن لوگوں نے یہ گھناؤنا فیل کیا ہے، 6 لوگوں کی جان لی ہے، میں تو یقین کریں میں آپ کو اکثر کہتا رہتا ہوں، ہم ایک والدین ہونے کے ناطے، ایک انسان ہونے کے ناطے آپ نہیں دیکھ سکتے وہ جو چھوٹے بچے ہیں، ایک تو 6 ماہ کا بچہ تھا اور ایک 4 سال کی بچی ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے ظاہر ہے تو فرشتے ہیں، تو یقین کریں بندہ نہیں دیکھ سکتا، اور بندے کو بہت نا دل روتا ہے جب دیکھتا ہے کہ یار اتنے چھوٹے بچوں کا اور ان لوگوں کا کیا قصور تھا جو آ رہے تھے اور ان کو زبردستی ہٹ کر کے ان کی جان لے لی گئی۔ تو میرا خیال سے ان کے لیے اگر ہم آواز نہ اٹھائیں تو وہ بھی زیادتی ہوگی اور وہ بھی ناانصافی ہوگی۔ اگر اس کے والدین یہ چاہتے ہیں
اس کے والدین کو لگتا ہے کہ ان کا بیٹا بالکل ٹھیک ہے اور ان کے بیٹے نے کوئی ایسا کوئی کام نہیں کیا، ان کو آنا چاہیے، ہم سے بات کرنی چاہیے، ہم ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں اور ان کا موقف بھی سننے کے لیے تیار ہیں، لیکن نہیں، یہ ظلم ہوا ہے اور اس ظلم کے خلاف آواز اٹھانا ہمارا حق بنتا ہے۔ انشاءاللہ اس کے اوپر اسی طرح بات ہوتی رہے گی۔ آپ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کامیاب ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نشست نابود کرے، ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔